ناظرین میں سکھ موجود ہے رتوڑوں میں نجی پبلک گلیکسی ہائی اسکول کی جانب سے کشمیری عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کے طور پر ریلی نکالی گئی ہے. مزید آئیں ریلی کی شرکاء سے بات کرتے ہیں. اج کشمیر ڈے تھا ملائیوں جو مودی اساں جو بھارت وارو وزیر اعظم جو اساں پاکستان کے متھوں اسائیں کشمیر کے متھوں اساں جا بھار ہوتے انڈیا میں مسلمان رہن تھا اساں سب ہوئے کشمیری سب گڈجی کر بھاؤ رہے ہوں پان میں جدہ ان اترو ظلم کیا تھی مودی کے اساں یہ بدھان تھا چاہوں تو مودی تو یاد رکھجیں تو جو کوئی ظلم کرے ہوا جن جو ماور جو ہنجوں خالی کریں ان شاء اللہ تجھ بھی اساں ہنجوں خالی کرداسے تو بھی کنجی اولاد ہوں پر توکے یہ کوئی بھی احساس کانے جدہ توکے پینجی اولاد ہی کانے تو تو بین جی اولاد تے کڑو توکے اثر پوند کوئی بھی توکے اثر پوند پر تو بدھا چھجیں یا جگہ تو دھوتی بگی گھومے تو جدی اسائیں پاکستان اساں جو ایٹمی ملک ہے اسائیں جگہ فوج ہے زندہ باد ہے تو کہ بدھا چاہوں 29 تاریخ تجون 1 تاریخ اسائیں پاکستان ہندی تجھے مت جدی اسا حملہ کرسے تو کہ پانی خبر پوندی جدی تو کہ دھوتی تجھے بدھن بھی تو کہ نڈی نازے تو کہ اساں بدھا چاہوں ان ظلم کے ختم کر ان سا برداشت کرے ون نہ تو اسا تو کہ بدھا چاہوں اسا موتی تو اساں جے کرے ان گال تے آیا سی تو اسائیں بارڈر کھولے ٹپی پیا سی نا یہ بھولڑن وانگو تو کہ چمڑی ویندا سے جو تو کہ دھوتی بھی ودھن نہیں دی رحمان رحیم جو کو 5 فروری ہے وہ کشمیرن سا یکجہتی جو دیاڑو ہے ماں کے انتہائی افسوس سے چوڑو تو پے جے کہ انسانی حقوق جا تنظیموں ہیں شاہ انہوں کے کشمیر جو مسلمانن جو ظلم نہ تو نظر اچے 200 دن گزرن کے باوجود تے کرفیو لاگو ہے ہتوں جے جے کہ بزرگن کے دوائیوں نہ تو ملے ہتوں جے کہ لیڈیز ان اساں یادڑیوں بہنوں انن سا کیڑو کرتب کیو تو ونجے ماں پوچھا کرن تو چاہیا تو وہ انسانی حقوق جا تنظیموں کاتے ہیں یا جے کہ وہ سوشل میڈیا یا ماڑو سوشل دوست جے کہ اساں پاکستانی وہ کاتے ہیں لیکن انشاءاللہ اللہ جے فضل و کرم سا ان پاکستان ان جے دعا سا ہک نہ ہک دی کشمیر ضرور آزاد تھیندو ظلم جو رات کیڈو بھی ڈرگو ہو جے ہک نہ ہک دی سچ جو زج ضرور ابھرند مہربانی ناظرین آپ لوگوں نے ریلی کی شرکا کی باتیں سنی ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارا ریلی نکالنے کا مقصد اپنے کشمیر کے عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی ہے ہم اپنے کشمیر کے مسلمانوں کے ساتھ ہیں اور انہوں نے مزید مطالبہ کیا ہے کہ اقوام متحدہ کشمیری مظلوم عوام پر ہونے والے مظالم کا نوٹس لے کیمرہ مین خادم حسین جلوانی کے ساتھ مظفر علی بوزدار ایچ این